بسم الله الرحمن الرحيم. حیض کے گزر جانے کے بعد جتنے روزے اس نے حیض میں نہیں رکھے ان کی قضا رکھنی پڑے گی، البتہ جو نمازیں چھوٹی ہیں ان کی قضا نہیں ہوگی۔ دیکھیں نا اللہ کی کتنی مہربانی ہے کہ 8 دن کا اگر حیض ہو تو 40 نمازیں ہو جائیں گی، قضا مشکل ہے، لیکن اگر کبھی سال میں 8 دن کا روزہ رکھنا پڑے تو کیا مشکل ہے۔ اسی لیے روزے تو رکھنے پڑیں گے، نماز میں، نماز میں ہر طرح کے خیال آتے آنے دیں، جب اللہ نے معاف کر دیا ہمیں فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ میں آپ سے محبت کرتا ہوں، اللہ آپ کی جزائے خیر دے۔ ویسے حدیث میں ہے کہ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، ایک تو اس کو بتائیں اور وہ جواب میں کہے کہ احبک اللہ کما احببتنا، اللہ تم سے محبت کریں جیسے تم نے ہم سے محبت کی۔ واللہ اعلم۔ میرا بھائی، سیدہ فاطمہ الزہرا کا تو حضور پاک نے خود نکاح پڑھا، حق المہر لی، سادہ سے کپڑوں میں آپ نے ان کو رخصت کر دیا۔ ایک گدا تھا بچھانے کا، ایک مٹکا تھا آٹا رکھنے کا، ایک چھال بھرا ہوا سرانا تھا، یہ آپ کی جہیز۔ تم وہ کر سکتے ہو، تم وہ نہ کرو، بس سادہ سادہ کرو، تمہاری وہ طاقت کہاں ہے؟ اگر کوئی شخص عشاء کی نماز میں 4 فرض 2 سنت 3 وتر پڑھ لے، بالکل نماز پوری ہے۔ اگر پہلے 4 سنتیں پڑھے تو غیر موقعہ ہے لیکن ثواب ہے، نماز اس کی پوری ہو گئی، فرض بھی پڑھ لی ہے، سنت بھی، واجب بھی۔ نیچے والے ہونٹ پر جو داڑھی کے بال ہوتے ہیں وہ کاٹ سکتے ہیں، ٹھیک کر سکتے ہیں، داڑھی بنائیں، خوبصورت بنا کے رکھیں،